ٹرین کی پشاور ریلوے اسٹیشن آمد، مسیحی برادری کی بڑی تعداد موجود۔ پشاور میں کرسمس ٹرین کی کینٹ اسٹیشن ریلوے آمد، اس موقع پر مسیحی برادری کی بڑی تعداد موجود تھی۔ پشاور میں بڑے دھوم دھام سے مختلف شہروں سے ہوتی ہوئی کرسمس ٹرین پشاور ریلوے اسٹیشن پہنچ گئی۔ مسیحی برادری کی بڑی تعداد ٹرین دیکھنے کے لیے کینٹ اسٹیشن پہنچی۔ اس پروگرام کا انعقاد پشاور ریلوے انتظامیہ کی جانب سے کیا گیا تھا۔ اس ٹرین پر کرسمس ٹری، چرنی اور سینٹا کلاس بھی لگائی گئی۔ اس موقع پر مسیحی برادری نے تحائف بھی تقسیم کیے۔